स्वाद स्वाद क्या होता है? स्वाद का मतलब होता है चखना। हम यहाँ पर चख नहीं रहे हैं, कुरान करीम को पढ़ रहे हैं। क्या बोलते हैं इसे? स्वाद। भाई स्वाद नहीं होता, स्वाद होता है। ज़बान की जो हमारी आखिरी जो जड़ है, आखिरी जो हिस्सा है, उस कौवे से लगाओ, उस गोश्त के टुकड़े से लगाओ तो ये काफ निकलेगा। जब ये छोटा मीम आ जाता है किसी हर्फ के ऊपर और दो ज़बर के बाद में बा आ जाए, समझ लो जिस हर्फ के ऊपर दो ज़बर हैं उस हर्फ के ऊपर नहीं पढ़े जाएंगे, वो मीम में मिल जाएंगे। तो वहाँ पर उनके नीचे ज़बान की टिप को लगाओ, ज़बान की नोक को लगाओ तो सा निकलेगा। देखिए सा, सा, ये सा निकल जाए। हमेशा याद रखें जब भी क़ाफ कहीं पर भी आएगा ये हमेशा मोटा पढ़ा जाता है और क़ाफ के साथ में अलिफ भी हमेशा मोटा पढ़ा जाएगा। अस्सलामु अलैकुम। कल की वीडियो में हम तीसरा रुकू पढ़ रहे थे जो हमारा कंप्लीट नहीं हुआ है, तो तीसरा रुकू हमारा चलेगा आज भी। दोस्तों इस वीडियो में आपको बहुत ही काम की जानकारियाँ मिलेंगी जो आपको कहीं पर भी नहीं मिलेंगी। आप यकीन जाने अगर आपने इस वीडियो को पूरा देखा तो आपको इस वीडियो से बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ालू हादिही अन्आमुन वहर्सुन हिज्रुन ला यत्अमुहा इल्ला मन नशाउ बिज़अमिहिम व अन्आमुन हुर्रिमत ज़ुहूरुहा व अन्आमुन ला यज़्कुरूना इस्मल्लाहि अलैहा इफ्तिगाअन अलैहि। हमेशा याद रखें जब भी क़ाफ कहीं पर भी आएगा ये हमेशा मोटा पढ़ा जाता है और क़ाफ के साथ में अलिफ भी हमेशा मोटा पढ़ा जाएगा। दोनों ही मोटे पढ़े जाते हैं जब दोनों एक साथ आते हैं। क़ाफ के साथ में आएगा अलिफ तभी मोटा होगा वरना नहीं पढ़ा जाएगा। क़ालू ये वाव है, वाव से पहला हरफ लाम है। जब भी वाव से पहले वाले हरफ के ऊपर पेश होता है तो वाव खींच करके पढ़ा जाता है, यानी वाव मद्दा होता है। तो यहाँ पर वाव मद्दा होगा, हमें यहाँ पर इसे खींच कर पढ़ना है। अब आ जाइए यहाँ पर वहर सुन, ये क्या है? सा। ये नरम आवाज़ से पढ़ा जाता है। कैसे पढ़ा जाता है? हल्की आवाज़ से। वहर सुन। अगर हमने इसे पढ़ दिया वहर सुन, जैसा कि लोग ज़्यादातर पढ़ते हैं 90%, क्या पढ़ते हैं इसे? वहर सुन। अब ये सा का सीन बन गया, जब सा का सीन बन जाएगा तो ये गलत हो जाएगा। अब इसको समझते हैं ये सा निकलता कहाँ से। हमारी ज़बान की जो टिप होती है, ज़बान की जो नोक होती है, सामने के जो हमारे दांत होते हैं ऊपर वाले चौड़े वाले जो दांत होते हैं ना, तो वहाँ पर उनके नीचे ज़बान की टिप को लगाओ, ज़बान की नोक को लगाओ तो सा निकलेगा। देखिए सा, ये सा निकल जाएगा। देखिए सीन जो निकलता है वो सीटी की तरह आवाज़ सख्त होती है सीन को निकालने में, और सा की जो आवाज़ होती है वो नरम होती है। अब आ जाइए यहाँ पर या तो आमुहा, ये तो है। अब इसे क्या बोलते हैं लोग? तोय नहीं होता, तोय वो ये सब गलत है, तो होता है तो, और ये भी हमेशा मोटा पढ़ा जाता है। अगर हम इसे पढ़ेंगे यत अमुहा, तो यत अमुहा कहते ही तो ये वाला ता बन जाएगा। कौन सा? ये वाला ता बन गया। अब ये ता पढ़ा जाता है बारीक और ये पढ़ा जाता है मोटा, तो ये कैसे पढ़ा जाएगा? या तो अमुहा, और ये हुर्रिमत, ऐसे समझें। ता और तो इन दोनों में हमें फ़र्क करना है, तभी हरफों की खूबसूरती बनेगी। अगर हरफों की खूबसूरती नहीं बनती है, हम हरफों को ठीक नहीं पढ़ते हैं, तो यकीन जानो हमारा कुरान करीम ठीक नहीं है। हमें उसे ठीक करने की ज़रूरत है, उसे दुरुस्त करने की ज़रूरत है। क्या है ये? वाव। ये मुंह भर के पढ़ा जाता है और ये भी मोटा पढ़ा जाता है। ज़ुहूरुहा, अगर हम इसे पढ़ेंगे ज़ुहूरुहा तो ज़ा बन जाएगा, ये वाला ज़ा। फ़र्क पैदा करना है हमें। अगर बोल दिया जुहूरुहा तो जीम बन जाएगा, तो ना जुहूरुहा बोलना है ना जुहूरुहा बोलना है। क्या बोलना है इसे? वुहूरुहा, मुंह भर के पढ़ा जाएगा। सयजज़ीहिम बिमा कानू यफ्तरून। सयजज़ीहिम,
دانتوں کو بھیجتے ہوئے زا کو نکلنا ہے، سیجزیہم، اور زبان سے آگے کی طرف ہمیں اشارہ کرنا ہے، یعنی دھکا دینا ہے، تب یہ زا نکلے گا، ورنہ زا نہیں نکل سکتا۔ وَقَالُوا مَا فِي بُطُونِ هَٰذِهِ الْأَنْعَامِ خَالِصَةٌ، دیکھیں سواد ہے یہ، اسے کیا پڑھتے ہیں لوگ؟ سواد۔ سواد کیا ہوتا ہے؟ سواد کا مطلب ہوتا ہے چکھنا، ہم یہاں پر چکھ نہیں رہے ہیں، قرآن کریم کو پڑھ رہے ہیں، کیا بولتے ہیں اسے؟ سواد۔ بھائی سواد نہیں ہوتا، سواد ہوتا ہے۔ سواد کہتے کے ساتھ ہی یہ سین بن جائے گا اور غلط ہو جائے گا، سواد سواد، یہ ٹھیک ہے۔ سواد کو پڑھنے میں جس طریقے سے سیٹی کی آواز ہوتی ہے نا، بالکل کڑک، اس طریقے سے سواد کو پڑھنے میں آواز کا ہونا ضروری ہے۔ اگر ہم سیٹی کی طرح سواد کو پڑھنے میں آواز نہیں نکالیں گے تو ہمارا سواد غلط ہو جائے گا، یہ سین بن جائے گا، اور جب یہ سین بن جائے گا تو کبھی کبھی معنی بھی چینج ہو جاتا ہے، ترجمہ چینج ہو جاتا ہے، تو اس سے پھر ہمیں گناہ مل جاتا ہے۔ تو ان باتوں کو سیکھنا بہت ضروری ہے دوستو۔ لِذُكُورِنَا وَمُحَرَّمٌ عَلَىٰ أَزْوَاجِنَا وَإِن يَكُن مَّيْتَةً فَهُمْ فِيهِ شُرَكَاءُ، دیکھیے شرکا، یہ کاف کیوں کھنچا بہت زیادہ ہے؟ یہاں پر مد متصل ہے، حرف مد کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہے، جب حرف مد کے بعد حمزہ اسی کلمے میں آتا ہے تو مد متصل ہوتا ہے، اور مد متصل کو کم سے کم 3 الف تو ہمیں کھینچنا ہی ہے۔ اگر ہم 3 الف سے کم اسے کھینچیں گے تو ہمیں اس کا گناہ ملے گا، 3 سے ہمیں اسے زیادہ ہی کھینچنا ہے، 4 5 6 تک بھی جاتا ہے، یہ 3 سے کم نہیں ہونا، 4 5 تک ہمیں کھینچنا ہی کھینچنا ہے، یہ یاد رکھیے گا۔ سَيَجْزِيهِمْ وَصْفَهُمْ إِنَّهُ حَكِيمٌ عَلِيمٌ، دیکھیں حکیم، من کی جو آواز ہے بالکل کلیئر آنی چاہیے، صاف آنی چاہیے، کیونکہ یہاں پر اظہار ہو رہا ہے، 2 زبر 2 زیر 2 پیش کے بعد جب عین آتا ہے تو اظہار ہوتا ہے، تو من کی جو آواز ہے، 2 پیشوں کی جو آواز ہے، ان کو تنوین بھی بولتے ہیں، میں نے آپ کو پڑھایا ہے اس کے بارے میں، 2 زبر 2 زیر 2 پیش کا دوسرا نام ہوتا ہے تنوین۔ اب تنوین کے بعد عین کہاں سے آ رہا ہے؟ حروف حلقی میں سے، حروف حلقی کتنے ہوتے ہیں؟ 6، حمزہ ہا، عین ہا، غین خا۔ آپ جب ان باتوں کو جانیں گے پوری بات آپ کے سمجھ میں آئے گی، قاعدہ دیکھیں، قاعدے کی ویڈیو دیکھیں چینل کے پلے لسٹ میں جا کر کے، پوری بات آپ کے سمجھ میں آئے گی انشاءاللہ۔ قَدْ خَسِرَ الَّذِينَ قَتَلُوا أَوْلَادَهُمْ سَفَهًا بِغَيْرِ عِلْمٍ وَحَرَّمُوا مَا رَزَقَهُمُ اللَّهُ افْتِرَاءً عَلَى اللَّهِ، دیکھیں اصل کیا ہے؟ یہ صفاہن، میں نے اسے کیا پڑھا؟ صفاہم، یہاں پر اقلاب ہو رہا ہے دوستو۔ اقلاب کہتے ہیں بدلنے کو، چینج کرنے کو، تبدیل کرنے کو۔ تو اب ہاد و زبرد ہن جو ہے نا یہاں پر، صفاہن کیا ہے؟ صفاہن، صفاہن کا کیا پڑھا ہم نے؟ صفاہم۔ جب یہ چھوٹا میم آ جاتا ہے کسی حرف کے اوپر اور 2 زبر کے بعد میں با آ جائے، سمجھ لو جس حرف کے اوپر 2 زبر ہیں اس حرف کے اوپر نہیں پڑھے جائیں گے، وہ میم میں مل جائیں گے۔ تو دوستو اس کو کیا بولتے ہیں؟ اقلاب، اور اقلاب میں کیا ہوتا ہے؟ گنہ۔ کیسے ہوگا اس میں گنہ؟ صفاہم، یہ ہم کی آواز جو ناک میں جا رہی ہے اس کو ہی گنہ بولتے ہیں، ناک میں تھوڑی دیر جو آواز رک جاتی ہے اس کو گنہ بولتے ہیں، اس بات کا خیال رکھیں۔ قَدْ ضَلُّوا وَمَا كَانُوا مُهْتَدِينَ وَهُوَ الَّذِي أَنشَأَ جَنَّاتٍ مَّعْرُوشَاتٍ وَغَيْرَ مَعْرُوشَاتٍ، دیکھیے جن نون کے اوپر جب بھی تشدید ہوگی، کہیں پر بھی تشدید آ جائے تو آپ کو گنہ کرنا ہے، اس بات کا خیال رکھیں۔
والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا. دیکھیے حقہ یہ بڑا قاف ہے، اگر ہم نے اسے پڑھا حق کاہو غلط ہو جائے گا. یہ بڑا قاف کہاں سے نکلتا ہے اس کو بھی سنیے. زبان کے آخر میں زبان کی جو جڑ ہوتی ہے نا اس کے اوپر ایک تالو ہوتا ہے نرم والا، وہاں پر ایک گوشت کا ٹکڑا لٹکا ہوا ہے، اس کو کیا بولتے ہیں کوا، اور انگلش میں یوالا بولتے ہیں. تو زبان کی جو ہماری آخری جو جڑ ہے، آخری جو حصہ ہے، اس کوے سے لگاؤ، اس گوشت کے ٹکڑے سے لگاؤ تو یہ قاف نکلے گا. انہو لا يحب المسرفین. وَمِنَ الْأَنْعَامِ حَمُولَةً وَفَرْشًا كُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ إِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مبین. دوستو آج کی اس ویڈیو کو یہیں پر ختم کرتے ہیں. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں. السلام علیکم.